अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तलबा, अल्लाह ताला की ज़ात से उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और आपने गुज़श्ता काम मुकम्मल कर लिया होगा। तो बेटा आज हम उसी से आगे जो उर्दू के जुमले थे जिनकी अरबी बनानी थी वो मुकम्मल करेंगे। तो सबक शुरू करने से पहले आप दुआ पढ़ लीजिए, रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर वबिका नस्तईन या फत्ताह या फत्ताह या फत्ताह। जी बेटा किताबें खोल लीजिए। जी बेटा देखिए आज हम जो हल करने जा रहे हैं वो है अत-तदरीबुल हादी अशर, जिसके मुतालिक मैंने कुछ थोड़ा सा आपको तारुफ गुज़श्ता सबक में करवा दिया था। इंशाल्लाह आज हम इस सबक में इसको मुकम्मल करेंगे। तो देखिएगा, तर्जिम हाज़िहिल जुमल इलल लुग़तिल अरबिय्या, इन जुमलों की आपने अरबी बनानी है। तो मैंने कल कुछ आपको थोड़ा सा असूल कायदा बता दिया था। इंशाल्लाह उसी के मुतालिक उसी तरह हम इन जुमलों को मुकम्मल करेंगे। तो देखिए पहला जुमला, ये मेरा घर है, ये मेरा घर है। इससे पहले जो आप अरबी पढ़ चुके हैं गुज़श्ता असबाक में, वो देखिएगा, वो ये थी कि जी देखिएगा यहाँ पढ़ा आपने हाज़ा बैतु बकरिन, ये बकर का घर है। अब यहाँ आपने ऐसी तब्दीली करनी है कि जिसमें बकर की जगह पर मेरा लफ्ज़ आ जाए, तो ये मेरा घर है। तो क्या तब्दीली करेंगे वो मैंने आपको यहाँ लिख के बता दिया है। ये जुमला मैंने इसलिए लिख के बता दिया है कि आपको मैंने कल भी बताया था कि आप इसके आखिर में या लगा देंगे। किताबी मेरी किताब, कलमी मेरी कलम, बैती मेरा घर। दूसरा देखिए, घर बड़ा है, घर बड़ा है, इसकी भी ऐनी ही अरबी आप पीछे पढ़ चुके हैं। देखिए जी देखिए, अलबैतु कबीरुन, अलबैतु कबीरुन, घर बड़ा है। तीसरा जुमला ये है, मेरे घर के सामने एक कुशादा बागीचा है। वहाँ जो है आप जो इसे पीछे पढ़ के आ चुके हैं, वहाँ लफ्ज़ मेरे की अरबी नहीं है। वहाँ अमाम अल बैती हदीकतुन वासिअतुन, घर के सामने कुशादा बागीचा है। तो मेरे का लफ्ज़ आप इजाफा करेंगे तो क्या बना देंगे, यहाँ इस लफ्ज़ अल बैत को बैती बना देंगे, ये अलिफ लाम ख़त्म कर देंगे। अमाम बैती, अमाम बैती, मेरे घर के सामने कुशादा बागीचा है। जैसे यहाँ देखिए मैंने ये लफ्ज़ जैसे बैती लिखा है, ये यहाँ पर लिख देंगे। आगे देखिएगा, बागीचा के इर्द गिर्द ऊंची दीवार है, ये बिल्कुल भी यही नहीं, वो जुमला पीछे लिखा हुआ है उसको इस तरह लिख लेंगे। हौल अल हदीक़ति सूरुन मुर्तफ़िउन, मेरा घर मस्जिद से करीब और बाज़ार से दूर है। ये मैंने इसलिए नहीं बताया कि ये जुमला और घर बड़ा है ये भी यही नहीं इसी तरह लिखा हुआ है। उन जुमलों की ज़रा तशरीह और तवज्जो से सुनने की ज़रूरत है जिसमें कुछ तब्दीली करनी है। मेरा घर मस्जिद से करीब है और बाज़ार से दूर है। अब जो पीछे जुमला आपने यहाँ पढ़ा है, वहाँ मेरा घर नहीं पढ़ा बल्कि क्या पढ़ा था, बैतु बकरिन। तो जो आपने तब्दीली यहाँ की थी हाज़ा बैतु बकरिन में, वही तब्दीली यहाँ पर करेंगे और इसको क्या करेंगे, बैतु बकरिन की जगह क्या करेंगे, बैती, बैती करीबुम मिनल मस्जिद व बईदुन अनिस सूक, मेरा घर मस्जिद से करीब और बाज़ार से दूर है। बैती करीबुम मिनल मस्जिद व बईदुन अनिस सूक, मेरा घर मस्जिद से करीब और बाज़ार से दूर है। जी अब आगे देखिएगा अगला जुमला, फुट्टा पेंसिल से करीब और किताब से दूर है। अब यहाँ पर क्या था जो आपने यहाँ पढ़ा है दो दफ़े गुज़श्ता, यहाँ देखिए यहाँ पर क्या था, अल मिस्तरतु करीबतुन, यहाँ गोलता आएगी तो यहाँ भी ता मुदव्वरा आएगी। अल मिस्तरतु करीबतुन मिनल कलम, यहाँ कलम से करीब है और किताब से दूर है। और यहाँ क्या सवाल पूछा गया है, फुट्टा पेंसिल से करीब और किताब से दूर है। तो यहाँ पर भी यहाँ पेंसिल के करीब और किताब से दूर है, तो करीबतुम मिनल कलम व बईदतुन अनिल किताब, ये जुमला आ जाएगा। ये बिल्कुल भी यही नहीं, उसी तरह आ गया।
گاڑی درخت سے قریب اور گھر سے دور ہے. اس کے لیے دیکھیے گاڑی درخت کے قریب، السیارۃ قریبۃ من الشجرہ وبعیدۃ عن البیت. وہاں کیا تھا؟ گاڑی درخت سے قریب، اور یہاں کیا ہے؟ یہاں کیا ہے؟ گاڑی درخت سے قریب ہے اور گھر سے دور ہے. آگے دیکھیے اگلا جملہ، گھر گاڑی سے قریب ہے اور درخت سے دور ہے. اب یہاں صرف بیت ان کا لفظ لگا دینا ہے. اب آگے دیکھیے، اب وہاں پر البیت قریب من السیارہ وبعید عن الشجرہ. اب گھر دیکھیے، گھر یہ ہے گاڑی کے قریب ہے، اور یہاں کیا ہے؟ سوال کیا ہے؟ گھر گاڑی سے قریب اور درخت سے دور ہے. اب یہی نہیں جو عربی وہاں پہلے بنائی تھی وہی اس کو یہاں لکھ دیں گے. میں مدرسہ سے قریب ہوں اور باغیچہ سے دور ہوں. اب اس کو بالکل بھی یہی نہیں، اب آپ کو کیا ترجمہ کیا ضرورت پڑے گی؟ مدرسہ اور باغیچہ کی عربی آپ پڑھ چکے ہیں، کیا ہے؟ حدیقۃ. اور میں کی عربی کیا ہے؟ انا. اب یہاں دیکھیے جی، دیکھیے جیسے یہاں لکھے نا البیت قریب، تو یہاں پر آ جائے گا انا قریب من المدرسہ وبعید، تو کیا تھا؟ اور باغیچہ سے دور ہوں، اور بعید عن الحدیقہ. تو یہ اس طرح آپ یہاں پر بالکل یہاں پر لفظ انا آ جائے گا. اور اس سے اگلا جملہ دیکھیے، آپ باغیچہ سے قریب اور مسجد سے دور ہیں. باغیچہ سے قریب انتا، آپ کو عربی کیا بنے گی؟ انتا. باغیچہ سے قریب ہیں، باغیچہ سے قریب ہیں، قریب من الحدیقہ وبعید عن المسجد. تو یہ بھی اس طرح مکمل کر لیں گے. آگے دیکھیے گا، پنجرہ بڑا ہے. تو یہ جیسے ابھی آپ نے عربی بنائی تھی گھر بڑا ہے، تو اب یہاں پر گھر کی جگہ پر کیا لکھا ہے؟ پنجرہ. پنجرہ کی عربی آپ کو خود دیکھنا پڑے گی، کیا تھی؟ قفص. القفص کبیر. یہ ایک بڑی مسجد ہے، یہ ایک بڑی مسجد ہے. اسی طرح لفظ آئے گا ھذا مسجد کبیر. جیسے تھا نا بیت، البیت کبیر تھا، گھر بڑا ہے، تو اب اس کے ساتھ شروع میں ھذا لگا دیں گے، ھذا مسجد کبیر. اس طرح آ جائے گا. یہ بازار والی سڑک ہے. اور جو پیچھے آپ نے پڑھا ہے وہ یہ پڑھا تھا، آپ نے جو یہاں پڑھا تھا شارع المسجد، مسجد والی سڑک. اب وہ کہہ رہے ہیں بازار والی سڑک. تو بازار کیسے لکھیں گے؟ یہ دیکھیں السوق لکھا ہوا ہے، شارع السوق. اور اب وہاں آ جائیں آپ، دیکھیے گا جملہ دیکھیں کیا ہے، یہ بازار والی سڑک ہے. یہ بازار والی سڑک ہے، تو یہ کے لیے کیا آئے گا؟ ھذا بازار والی، شارع السوق. گھر کا نمبر 9 ہے. اب آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ ہم نے گھر کا نمبر 3 ہے، اس کی عربی پڑھی تھی رقم البیت ثلاثۃ. اب آپ 9 کی عربی ڈھونڈیں گے. 9 کی عربی آپ کو کہاں ملے گی؟ جہاں آپ نے گنتی پڑھی تھی. یہ دیکھیے تسعۃ، رقم البیت تسعۃ. تو یہ اس جملہ کو آپ اس طرح مکمل کریں گے، بازار کے سامنے ایک بڑا گھر ہے. بازار کے سامنے. اب آپ سامنے کی عربی ڈھونڈیں گے، کیا ہے؟ امام. بازار سوق، امام السوق بڑا گھر ہے. اب یہاں آپ اس سے پہلے جو آپ پڑھ چکے ہیں عربی وہ دیکھیے. ابھی دیکھیے یہاں پر جو جملہ آپ اس سے پہلے پڑھ چکے ہیں، امام البیت حدیقۃ واسعۃ. اور یہاں جو جملہ پوچھا گیا وہ کیا ہے؟ دیکھیے اس کی جس کی عربی بنانی ہے بازار کے سامنے. تو اب وہاں پر کیا لفظ تھا؟ وہاں پر لفظ تھا امام البیت. اور یہاں کیا لفظ ہے؟ وہ اس کا ترجمہ تھا گھر کے سامنے، امام البیت گھر کے سامنے. اور یہاں کیا ہے؟ بازار کے سامنے. امام السوق بڑا گھر، بیت کبیر، بیت کبیر. ہوائی اڈا کے سامنے ایک کشادہ سڑک ہے. اب ہوائی اڈا کے سامنے اس کی عربی بنانی ہے. سامنے کی طرف تو وہی ہے امام، اور ہوائی اڈا مطار. امام المطار شارع واسع. اب اسی طرح جیسے حدیقۃ واسعۃ تھا، تو اب شارع واسع آئے گا، کیونکہ اگر اس پہ یہ اصول یاد رکھیں، یہاں
یہاں گولتا ہے تو اس وجہ سے صفت پر بھی گولتا آئے گی. یہاں اگر نہیں ہوگی، یہ مذکر ہوگا تو یہ بھی مذکر ہوگا. یہاں پر حدیقۃ واسعۃ ہے، اور اگر بیتن ہو بیتن تو پھر واسعۃ نہیں ہوگا، پھر ہوگا وسیع، وسیع ہے، کشادہ ہے. تو اسی طرح یہاں پر آئے گا یہ مسجد وسیع سڑک ہے، شارع وسیع، یہ مسجد والی سڑک ہے. ھذا شارع المسجد. تو مجھے امید ہے بیٹا آپ کو یہ سمجھ آ گیا ہوگا، اور جیسے یہ کام مکمل ہو جائے تو آپ اسکول میں چیک کروانے کے لیے بھیج دیں. جزاک اللہ خیرا، احسن جزا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.